أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ आज हम देखेंगे वक्फ़ का बयान। वक्फ़ की वजूहात क्या होती हैं, आयात का मुकम्मल होना, अलामात वक्फ़ का आ जाना या फिर सांस का टूट जाना। हम जब भी किसी लफ्ज़ पर रुकते हैं कुरान पाक पढ़ते हुए तो या तो ये सूरत होती है कि आयत पूरी हो जाती है इसलिए हम रुकते हैं, या फिर कोई वक्फ़ की अलामत आ जाती है इसलिए रुकना पड़ता है। जैसे जीम आ जाता है, तो आ जाता है, या डॉट्स होते हैं छोटे से 3 वो आ जाते हैं। इसी तरह की और भी अलामतें होती हैं जो आयात के बीच में आ रही होती हैं, वहाँ हमें रुकना होता है। तो तब रुकते हैं, या फिर हमारा पढ़ते पढ़ते सांस टूट जाता है फिर हमें रुकना पड़ता है। तो वक्फ़ की कोई भी वजह हो तो वक्फ़ करने के कुछ उसूल होते हैं जिन्हें फ़ॉलो करना ज़रूरी होता है, फिर हम रुक सकते हैं उन रूल्स को फ़ॉलो करते हुए। तो ये रूल्स क्या हैं ये देखेंगे आज। वक्फ़ कैसे किया जाए। अगर पढ़ते हुए आयत आ गई है, आयत का निशान आ गया है, या सांस टूट रहा है, या फिर कोई अलामत आ गई है और वो लफ्ज़ गोल ता वाला है, लास्ट में उसकी गोल ता आ रही है या फिर गोल हा आ रही है, तो इन पर वक्फ़ करते हुए इसे हमेशा जज़म वाली हा में बदल कर पढ़ा जाता है, गोल ता और गोल हा। जब ऐसे लफ्ज़ों पर रुकना पड़े जिनके एंड पर गोल ता हो या गोल हा हो तो इसको किस में चेंज कर देंगे, जज़म वाली हा में। जैसे हमारे पास मिसाल है ग़िशावतुन। अब हमने यहाँ स्टॉप करना है तो हम क्या पढ़ेंगे, ग़िशावाह, गोल ता को गोल हा में चेंज करेंगे और साथ में जज़म लगाएंगे। ता पर 2 पेश थे वो भी ख़त्म हो गए, वो जज़म में बदल गए और ता गोल ता हा में चेंज हो गई। ऐसे ही वाहिदतन, वाहिदा, ठीक है, यहाँ भी गोल ता चेंज हो गई गोल हा में जो जिस पर जज़म लगी हुई है। फिर एक मिसाल है हमारे पास हा पर पेश की गोल हा की, गोल हा भी आ जाए तो यहाँ भी रुकते हुए हम क्या करेंगे, इसे जज़म वाली हा में बदलेंगे, जज़ाउह, ठीक है। कैसे पढ़ेंगे इसको, जज़ाउह। नेक्स्ट है हमारे पास हरूफ़े मद्दा और खड़ी हरकत पर वक्फ़ करते हुए इनमें कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। हरूफ़े मद्दा देखें, यहाँ पर अलिफ मद्दा है, यहाँ पर याए मद्दा है, यहाँ पर वाव मद्दा है। ये जैसे होंगे स्टॉप पर भी ये वैसे ही रहेंगे, इनमें कोई चेंज नहीं आती। आओ है ना, यहाँ पर रुकना हो तो कैसे रुकेंगे, आओ है ना नहीं कहना, हमने आओ है ना ही कहना है, कोई चेंज नहीं आएगी, इनकी अदायगी में कोई चेंज नहीं आएगी। चाहे आगे आयत का निशान आ जाए या कोई वक्फ़ की अलामत आ जाए या आपका सांस टूट जाए, आप इसको काटेंगे नहीं या इसमें कोई कमी बेशी नहीं करेंगे, इसे ऐसे ही पढ़ेंगे। अलिफ मद्दा को भी वाव मद्दा को भी। क़ालू, क़ालू, फ़दख़ुली, या मद्दा की मिसाल है फ़दख़ुली, ठीक है। फिर आगे हमारे पास है खड़ी हरकत, अलिफ मद्दा है। वल यतामा, यहाँ रुकना हो तो इसे हम वल यताम
نہیں پڑھیں گے، اور نہ ہی والیتاما نہیں پڑھیں گے کہ ہم کھڑی حرکت کو تھوڑا سا کم کر کے پڑھ لیں کہ ہم یہاں رکنے لگے ہیں، ایسے نہیں ہوتا. کھڑی حرکات کو چینج نہیں کرتے، انہیں ویسے ہی پڑھنا ہوتا ہے اسٹاپ پر بھی. والیتاما ایسے ہی کھڑی زیر ہے، اس کو بھی چینج نہیں کریں گے، یہ بھی ایسے ہی پڑھی جائے گی. یحیی یحیی. نیکسٹ فادخولی، یہ ہم دیکھ چکے. الٹے پیش کی مثال ہے ہمارے پاس. تلوو الٹا پیش بھی اسٹاپ پر چینج نہیں ہوگا. نیکسٹ ہے زبر، زیر پیش، دو زیر اور دو پیش والے حروف پر وقف کرتے ہوئے انہیں کس میں تبدیل کرنا ہے؟ جزم میں. ان مثالوں میں دیکھیں، صابرین نہ تھا، نون پر زبر ہے نا، نون پر آپ جزم لگا کر پڑھیں گے جب اسٹاپ کریں گے. مع الصابرین، ٹھیک ہے. دو پیش ہیں، علیم، یہاں پر کیسے رکیں گے؟ دو پیش کو جزم میں بدل دیں، علیم. پھر غاسق، دو زیر ہیں، غاسق، یہ بھی جزم میں چینج ہو جائیں گی. یرید، اس پر اسٹاپ کیسے ہوگا؟ یرید. یہاں ہم نے دیکھا پیش ہے، دو زیر ہیں، دو پیش ہیں، زبر ہیں، یہ کس میں چینج ہو رہے ہیں؟ سب جزم میں. ٹھیک ہے. اچھا آپ دیکھیں، آپ یہاں پر زبر، زیر، پیش کی بات ہوگی، دو زیر کی بات ہوگی، دو پیش کی بات ہوگی، یہ سارے جزم میں بدل جاتے ہیں. لیکن یہاں پر دو زبر نہیں آیا. دو زبر کی ادائیگی کرتے ہوئے اس پر اسٹاپ کرتے ہوئے اسے جزم میں نہیں بدلا جاتا، اس کا قاعدہ الگ ہے. کیا قاعدہ ہے؟ دو زبر پر وقف کرتے ہوئے اسے ایک زبر کے ساتھ الف لگا کر تبدیل کیا جاتا ہے. خبیرن تھا، جب ہم اس پر اسٹاپ کریں گے تو کیا بنے گا؟ خبیرا، را زبر الف، را. خبیر نہیں کہہ سکتے اس کو اسٹاپ پر. ٹھیک ہے، آپ کو زبر لگانی ہوگی اور ساتھ میں الف کی ادائیگی کرنی ہوگی. خبیرا. نیکسٹ ہدن، آپ نے اگر ادھر وقف کرنا ہے تو دو زبر کے ساتھ آپ کو کیا بتایا گیا؟ ایک زبر لگائیں اور ساتھ میں الف لگائیں. ہدا، اس کی ادائیگی ایسے ہوگی. لکھنے میں تو ایسے ہی رہے گا نا، لیکن جب ہم اس پر اسٹاپ کریں گے تو کیسے کریں گے؟ ہدا، دال زبر الف، دا، الف خود سے لگا لیں گے. کئی جگہ پر تو آپ کو الف لکھا ہوا خود بخود مل جائے گا، لیکن یہاں پر الف تھا نہیں تو ہم نے یہ خود سے لگا کر ادائیگی کرنی ہے. ہدا. ٹھیک ہے. چلیں جی، آپ نے رولز کو اچھے طریقے سے ریوائز کرنا ہے اور پھر آپ نے مجھے لیسن سنانا ہے. میں آپ کو کچھ مثالیں بھیجوں گی تو آپ نے ان کو اسٹاپ کرتے ہوئے وقف کے ساتھ سنانا ہے. آپ نے غور کرنا ہے ہر لفظ کے اینڈ پر کون سی علامت آ رہی ہے، اسٹاپ والی علامت آ رہی ہے تو میں نے کیسے رکنا ہے. دو زبر ہیں تو کیسے رکنا ہے، دو پیش ہیں تو کیسے رکنا ہے، گول تا ہے تو کیسے رکنا ہے. تو یہ آپ نے یہاں سے پہلے لرن کرنا ہے، پھر انشاءاللہ مثالیں آپ نے سنانی ہے. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.